मोबाइल हटाओ, जिंदगी बचाओ, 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 मोबाइल हटाओ। जिंदगी बचाओ। पोस्टर और बैनर लेकर चीखो पुकार कर रहे थे। वो देखो अयान आ रहा है, उसे पूरे आयशा नगर की खबर रहती है, उसी से पूछते हैं। अरे यान भाई, ये काय का शोर था? वो बच्चे मोबाइल के खिलाफ रैली निकाल रहे थे और कह रहे थे कि मोबाइल हटाओ, जिंदगी बचाओ, और कह रहे थे कि मोबाइल एक स्लो पॉइजन है। अरे मोबाइल से तो बहुत सहूलत हो गई है, एक मैसेज पर कोई भी चीज घर तक आ जाती है। अरे हाँ, ये शाहिद को देखो ना, हर दिन इसके पास कोई ना कोई पार्सल आता रहता है। शाही से वो अजीत कौन है? बाजू में भाई तुम्हारा पार्सल आया हुआ है। तुम्हारे मोबाइल पे OTP आएंगे, हमें बोल दीजिए। 0032। अरे बेटा क्या मंगवाया आपने? अरे कुछ नहीं, वो अमेज़न पर ऑफर था, नया मोबाइल मंगवाया है जिसमें कैशबैक, एडिशनल डिस्काउंट और एक्सचेंज ऑफर है। क्या चाचा क्या मंगवाया है आपने जोमेटो से? कुछ नहीं, वो लड़के ने पिज्जा मंगवाया था। हाँ चाचा, ये शोर कैसा था? कुछ बच्चे पैदल वगैरह लेकर निकले थे और ये नारा लगा रहे थे कि मोबाइल हटाओ, जिंदगी बचाओ। क्या मोबाइल के बारे में रैली? हाँ हाँ, वो बच्चों का कहना है मोबाइल अच्छी चीज नहीं है। हाँ सही कहना है बच्चों का। क्या सही कहना है बच्चों का? मोबाइल ने तो कितनी आसानी कर दी है। हाँ सही बात है, इसने तो जिंदगी के रास्तों को बहुत आसान कर दिया है। अरे भाई इतना क्यों बहस कर रहे हो? वो देखो मौलाना साहब आ रहे हैं, उन्हें पूरा उनसे पूछते मोबाइल अच्छी चीज है। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हुआ, सब खैरियत तो है? अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ मौलाना साहब, हम सब मोबाइल के बारे में बात कर रहे थे कि मोबाइल ने आज के दौर में मोबाइल की वजह से कितनी आसानियाँ पैदा हो गई है। हाँ, आज मोबाइल का तो ऐसा दौर है कि हर चौथी पांचवी दुकान और मोबाइल इसकी सीरीज की है। बिल्कुल, और जो भी मोबाइल की दुकान खोलता है सबकी चलती है। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि वक्त के साथ साथ इंसान को अपडेट रहना चाहिए। हाँ और सही बात है, आज इसने कितनी आसानी करके रखी है। एक मैसेज पर खाना, गाड़ी, मोबाइल, बस और रेल की टिकट भी मिल जाती है, और चाचा का पिज्जा भी एक मैसेज पर आया है। बल्कि आज लोग इससे पैसे भी तो कमा रहे हैं। अरे बेटा वो बच्चों ने रैली क्यों निकाली थी? मैं बताता हूँ आपको इसकी वजह। आपको पता है दुनिया की सबसे मालदार मोबाइल कंपनी कौन सी है? हाँ जोमेटो ना। नहीं, जोमेटो नहीं, बल्कि एप्पल कंपनी है। हाँ, आपको मालूम है इस कंपनी के मालिक ने खुद अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखा है और कहा था कि मैंने इसे बनाया है और मैं ये जानता हूँ कि ये मेरे बच्चों के लिए कितना खतरनाक है। यह आईफोन कंपनी के मालिक का जवाब है। यह आईफोन कंपनी के मालिक का जवाब है, जो इस मोबाइल की दुनिया का बाप है। मैं मोबाइल के इस्तेमाल का मुखालिफ नहीं हूँ, बल्कि सलाहियत का इजाला नहीं बल्कि इमाला होना चाहिए। यानी एक चीज जो नफा और नुकसान दोनों देती है, इसको नफे में इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें हुमा अकबर मिन नफ़िहिमा, इसका नुकसान बहुत ज्यादा नफे के मुकाबले में। अरे मौलवी साहब, लेकिन जमाने से बाखबर रहने का बहुत बड़ा जरिया है। बिल्कुल है, बल्कि उलमा है जो जमाने के हालात से बाखबर ना रहे वो जाहिल है। कितने उलमा इकराम है जिनके बयानात हम देखते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे मौजूद है, जिसको देखकर या सुनकर कई लोगों ने असर लिया है। मोबाइल और सोशल मीडिया आज के जमाने में दीन की दावत फैलाने का बहुत बड़ा जरिया है। हाँ, आज मोबाइल बिल्कुल सही बात है, इससे बहुत सादगी पैदा है। बल्कि मैं तो कहूँगा इस्लाम के बारे में गलत फहमियों को दूर करने का जरिया है। जिन लोगों को आप जानती भी ना हो उन लोगों को भी दीन की दावत पहुंचा सकते हैं। जहाँ इससे दीनी और दुनियावी फायदा है, इससे कई ज्यादा नुकसान भी है। हाँ, ये बात तो सही है कि जब मोबाइल हाथ में होता तो कुछ भरोसा नहीं होता, बल्कि मोबाइल खोलते हैं, अनफुकट वक्त बर्बाद करते हैं और बार बार चेक करते हैं कि कुछ आया तो नहीं। अरे हाँ, इसने इतना सत्यानाश करके रखा है कि आजकल तो माएँ भी मोबाइल के चक्कर में अपने बच्चों पर ठीक से ध्यान नहीं देती और अब
اور بچے بھی اپنے ماں باپ کو اس طرح سمجھ رہے ہیں کہ موبائل کے بنا بھی ان کو رہا نہیں جاتا۔ پہلے مائیں لوری گا کر سناتی تھی اور اب بچوں کو موبائل ہاتھ میں دیتی ہے۔ مگر کچھ بھی ہو چچا، اس کے فائدے سے انکار نہیں کر سکتے۔ پوری دنیا کو سرچ کرنا آسان ہو گیا ہے، کر لو دنیا مٹھی میں۔ ارے وہ مفتی صاحب آ رہے ہیں، انہیں سے پوچھتے ہیں۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے نا مفتی صاحب۔ کیا بات ہے مولانا، آج تو پورے محلے کو لے کر کھڑے ہوتا، خیریت تو ہے نا؟ اصل میں یہ لوگ موبائل کے فائدے اور نقصان کی بات کر رہے تھے، تو میں نے ان لوگوں کو تھوڑا بہت سمجھایا، اب آپ ہی ان سے بات کیجیے۔ کیا ہوا بھائیو، کیا کہنا ہے؟ کیا موبائل کے فائدے نہیں ہے مفتی صاحب؟ ارے بھائی صاحب، اس کے فائدے سے کون انکار کر سکتا ہے؟ بس آپ اتنا سمجھ لیجئے کہ دوائیوں پر لکھا ہوتا ہے کہ اسے بچوں کی پہنچ سے دور رکھے۔ حالانکہ دوائی تو ہر ایک کے لیے فائدے کی چیز ہے، لیکن اسی کے لیے فائدے مند ہے جسے اس کی ضرورت ہو۔ اگر کوئی شخص اسے بغیر ضرورت کے استعمال کرے گا تو بجائے فائدے کے نقصان ہوگا۔ اسی طرح موبائل کا مسئلہ ہے۔ ہاں مفتی صاحب، بتائیے اس کے نقصانات۔ تو پھر سنیے، سب سے زیادہ وقت کس نے برباد کیا؟ حالانکہ حدیث پاک میں آتا ہے ان اموری فیما افناہ، کل قیامت کے دن وقت کے بارے میں پوچھوں گی کہ وقت کہاں گزارا۔ آج کا نوجوان رات رات بھر موبائل میں لگا ہوا ہے۔ بچے تو موبائل کے بغیر نہ کھانا کھاتے ہیں نہ سوتے ہیں۔ تعلیم کا نقصان کس نے کیا؟ صحت کس نے خراب کی؟ حالانکہ حدیث پاک میں آتا ہے تندرستی ایک نعمت ہے، کل اس کے بارے میں بھی پوچھوں گی۔ آج لوگ موبائل کے چکر میں اپنوں سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں، مسکراتے بھی ہیں تو اکیلے اکیلے موبائل میں۔ یہ تو میں نے آپ کو دنیا کے چند نقصانات بتلا دیے، اس نے تو دین کا بھی کتنا نقصان کیا ہے۔ تو پھر بتائیے نا دین کے نقصان مفتی صاحب۔ کس نے نوجوانوں کو بے غیرت بنا دیا ہے، گندی فلمیں، 5 ویڈیو یہ لے کر آیا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ہر باغیرت آدمی اس کی شکایت کر رہا ہے۔ اتنا ہی نہیں، باپ عورتیں بھی اس کے پڑے ہوئے دھوکے میں آ گئی ہے، وہ بھی بن سنور کر یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام پر ویڈیو بنا رہی ہے۔ ہاں ہاں صحیح بات ہے، یہ تو ہم ہماری آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ حالانکہ حدیث پاک میں آتا ہے 3 آنکھیں جہنم میں نہیں جائیں گی، جس میں سے پہلی آنکھ وہ ہوں گی جو حرام دیکھنے سے رک گئی ہو۔ دوسری حدیث میں غلط دیکھنے کو آنکھوں کا زنا قرار دیا ہے، اور گانا بجانا تو اس نے اتنا عام کر دیا ہے کہ آج مدارس مکاتب بھی اس سے محفوظ نہ رہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ آخری زمانے میں گانا بجانا عام ہو جائے گا، اور جھوٹ تو اس نے اتنا پھیلا دیا کہ آج ہر بات چاہے وہ بیوی ہو یا دنیاوی بغیر تحریک کے یوں ہی شیئر کی جا رہی ہے۔ ہاں مفتی صاحب، آپ نے صحیح فرمایا۔ بعض لوگ تو ایسے جھوٹے میسج بھیجتے ہیں کہ ہمیں خود لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ جیسے کبھی کبھی واٹس ایپ پہ میسج آتا ہے کہ اتنے لوگوں میں شیئر کرو جنت کی بشارت مل جائیں گی، یعنی ایسا لگتا ہے کہ موبائل پر ایک میسج۔ آج قرآن پاک کو 40 سال پورے ہو گئے، لیکن اس کے اندر ایسا کچھ نہیں آیا۔ لیکن جب سے واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر آئے ہیں، ان کے اندر ایسا آتا ہے کہ اتنے لوگوں میں بھیجو جنت کی خوشخبری مل جائیں گی، یعنی ایسا لگتا ہے کہ موبائل پر ایک میسج اور جنت لے لو۔ اتنا ہی نہیں، اس نے تو لوگوں کے گھر تک تباہ کر دیے۔ شوہر کو شک تھا کہ اس کی بیوی کسی سے چیٹ کر رہی ہے، بس اس نے اسی پر سے اسے طلاق دے دیا۔ استغفر اللہ۔ بعض لوگ فرینڈ بنانے کی چکر میں اپنوں سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ مفتی صاحب آپ نے بالکل صحیح فرمایا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یہ فتنے کے بارے میں ہماری آنکھیں کھول دی۔ آپ آخر میں ہم اب سے اتنا ہی جاننا چاہتے تھے کہ موبائل کا استعمال کس طرح کریں۔ دیکھیے، آج کے دور میں موبائل انسان کا ایسا ساتھی بن چکا ہے جسے چھوڑا نہیں جا سکتا، لیکن اگر اس کا صحیح سے استعمال کیا جائے تو اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ جیسے اس کے ذریعے سے دینی، ملی، اصلاحی اور اخلاقی باتیں پوچھی اور بتائی جا سکتی ہے۔ اگر ہم اس کا غلط استعمال کریں گے تو یہی موبائل ساری برائیوں اور ساری بے حیائیوں کی جڑ بنے گا۔ اگر ہمیں پاکیزہ معاشرہ چاہیے تو ہمیں اس کے غلط استعمال سے بچنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اس کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بچوں نے موبائل کی نحوست پر اپنا مکالمہ پیش کیا۔ یقیناً یہ موبائل ہماری زندگی میں آیا تو دوستوں کی دوستیاں اجڑ گئی، بھائیوں کی بھائی چارگی اجڑ کر کے رہ گئی، اور رشتہ داروں کو وقت دینا، ماں باپ کو وقت دینا ایک جوان بیٹے کے لیے بڑا بھاری معلوم ہونے لگا۔ ہم اور آپ اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان بچوں نے جو بات ہمارے سامنے پیش کی ہے
यकीनन पिछले हमारे बुजुर्ग यहाँ पर बैठे हुए हैं, उनको मालूम होगा कि अगर घर के अंदर कोई मेहमान आते हैं और आपस में बैठ करके बातें करते थे, एक दूसरे का सुख दुख बांटा करते थे, ये रिवाज और ये हमारे माशरे में था। लेकिन हम और आप ये नजर देखते हैं कि आज माशरे के